अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो भाई जान को आप देख सकते हैं किस तरह खुरपा लगा रहा है। थ्रेशर दा समान ते जुल दे पैसे आज तेल गा। चलो सारी वीडियो ना रहो। ماشاءاللہ جی تل گئے ہیں پہ آئے تھریشر لگی پہ تل الحمدللہ تے ماشاءاللہ سو دیکھ نو تل دی کنڈیشن ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی کس طرح محنت کر رہا ہے ماشاءاللہ تلی نے بہت اوسط دی ہے تقریباً 4 مان ایکڑ دیا ہے اس نے دلی نے صحیح ہے بہت اچھی مطلب کاشت ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں اور اس بھائی کو بھی دیکھ سکتے ہیں کس طرح محنت کر رہا ہے صحیح ہے اور موسم بھی اوپر سے بہت خراب ہوا ہوا ہے نا بارش کا موسم لگ رہا ہے اور دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بھائی محنت بہت اچھی طرح سے کر رہا ہے ٹوپی پہن کے صحیح ہے اور اس کے باوجود میں ٹریکٹر اور ماشاء اللہ تلی نے بہت اوسط دی ہوئی ہے آپ چیک کر سکتے ہیں دانہ کس طرح بار بار کے آ رہا ہے دیکھیں کس طرح بہت زیادہ مطلب اس سے نکل رہا ہے پرنالے سے دانہ بھی زیادہ نکل رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم نے